अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से इमरान ढिल्लों हाज़िर है आज के लाइव वीलाग के साथ। अपोजिशन के लाहौर जलसे के बाद हुकूमत बड़ी दूर की कौड़ी लाई है और कबल अज़ वक़्त सेनेट इलेक्शन कराने का ऐलान किया है और साथ ही ये कहा है कि वो शो ऑफ हैंड्स के ज़रिए जो है सेनेट के ये इलेक्शन कराएंगे। आगाज़ में ही मैं आपको बता दूं कि ये कोई नादान मशीर है जिसने ये दूर की कौड़ी हुकूमत को पेश की है, चूँकि मशवरा चाहे नेक नियति से दिया गया हो लेकिन इसके नतायज जो है वो किसी भी सूरत हुकूमत के लिए नेक शगुन नहीं होंगे। इसका कोई अच्छा नतीजा किसी सूरत नहीं निकलेगा। ये फैसले का ऐलान जो है काबीना के इजलास के बाद सेनेटर शिबली फराज जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने किया। बाद वज़ीर आज़म ने ख़ुद भी मीडिया के सामने इसका ऐलान कर दिया। तो पहली बात तो ये है कि सेनेट के जो सेनेटर्स रिटायर हो रहे हैं उनकी मुद्दत 11 मार्च को ख़त्म हो रही है। तो ये तो कानून इजाज़त देता है कि आप जो है सेनेट के इलेक्शन जो सेनेटर्स रिटायर हो रहे हैं उनकी मुद्दत से 1 माह पहले करा सकते हैं। तो लेकिन इसमें इलेक्शन कराना जो है वो इलेक्शन कमीशन का काम है और शेड्यूल सिर्फ चीफ इलेक्शन कमिश्नर ही जारी कर सकते हैं। उन्होंने इस ज़मन में कोई बात नहीं की। ये तजवीज़ कैबिनेट इजलास में पेश की गई और उसके बाद हुकूमत ने इसका ऐलान कर दिया। अब चलें ये मान लेते हैं कि जी कबल अज़ वक़्त इंतखाबात मुमकिन है 1 माह, लेकिन वो भी आप जो किसी सूरत 12 फरवरी से पहले इलेक्शन नहीं करा सकते, वो गैर आइनी होगा। हाँ, अब आते हैं शो ऑफ हैंड की तजवीज़ के ज़रिए, जिसकी मंतक ये पेश की गई है कि बड़ी हार्स ट्रेडिंग होती है सेनेट के इलेक्शन में, ख़रीदो फरोख्त होती है। तो हम ये चीज़ ख़त्म करना चाहते हैं, लेकिन इसके हवाले से आइन बहुत वाज़ेह है, कोई इसमें इबहाम नहीं है। ये आइन का आर्टिकल 226 है जिसमें वाज़ेह तौर पर लिखा है कि जो है तमाम इंतखाबात स्वय वज़ीर आज़म और वज़ीर आला के खुफिया बैलेट के ज़रिए होंगे। तो जब आइन में इतने वाज़ेह तरीके से दर्ज है तो ज़ाहिर है अगर आप ये तरीका तब्दील करना चाहते हैं तो उसके लिए आइन में तब्दीली करना पड़ेगी। आप आइनी तरमीम ले आएँ, बहुत अच्छी तजवीज़ है, इस पे ये तरीका बदल जाएगा। लेकिन जो तजवीज़ पेश की गई है कि जी हम अदालत से रजू करेंगे, तो उसमें भी बिल्कुल वाज़ेह तरीका है कि अगर आप सदारती रेफरेंस के ज़रिए जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में, तो सुप्रीम कोर्ट भी फिर ज़्यादा से ज़्यादा यही कह सकती है कि पार्लियामेंट को कहे कि आप इसमें तरमीम मंजूर करें। तो क्या हुकूमत इस पोजीशन में है कि वो पार्लियामेंट से तरमीम मंजूर कर सके? और यकीनन अपोजिशन भी इस पे खामोश नहीं बैठेगी। अगर हुकूमत इसी बात पे अड़ी रहती है तो यकीनन अपोजिशन भी सुप्रीम कोर्ट या किसी कोर्ट से रजू कर सकती है। तो बात फिर वहीं जाएगी कि पार्लियामेंट जो है नाअहल है, अपना काम नहीं कर रही, तो दूसरे अदारों को मुदाखलत करना पड़ती है। अब इस बात पे आते हैं कि इसका नतीजा क्या निकलेगा। नतीजा बिल्कुल वाज़ेह है कि जब आप ये करेंगे इस तरह का यकतरफा इक़दाम, तो अपोजिशन जो कि पहले ही हुकूमत पर एतबार करने को तैयार नहीं है, वो आप बिल्कुल ही अपनी उनकी नज़र में साख खो देंगे
کہ آپ تو کلابازیاں لگاتے ہیں. تو یہ ایک طرح سے مذاکرات کا راستہ بند کرنے کی میں کہوں گا کوشش ہے، اور جو ہے اپوزیشن مزید متحد اور متفق ہو جائے گی. اگر کچھ آوازیں یہ اپوزیشن کی صفوں میں تھیں بھی کہ ہمیں کوئی مذاکرات کے ذریعے حل نکالنا چاہیے، فوری استعفوں کی طرف نہیں جانا چاہیے، تو یقیناً وہ آوازیں مزید کمزور ہو جائیں گی. اور یہ دعوت ہے کہ آ بیل مجھے مار. یہ میں اس پہ ایک آپ کو بات بتاتا ہوں. ایک پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں ایک مشیر تھے، بعد میں وزیر بھی بن گئے. تو وہ بڑی تجاویز دیتے تھے اس وقت کے صدر آصف زرداری کو، بڑے قانونی نکتے پیش کرتے تھے. تو ظاہر ان کے مشوروں پہ جب سپریم کورٹ میں جو ہے لائن لی گئی تو حالات اس نہج پہنچ گیا کہ وزیر اعظم گیلانی تھے وہ متفق نہیں تھے اس لائن سے. انہیں ان کے وکلاء رفقا بتاتے بھی تھے کہ آپ جس انداز میں کیس لڑ رہے ہیں، کیس جس طرف جا رہا ہے وہ یقیناً آپ کے لیے اچھا نہیں ہے. لیکن وہ قانونی ماہر صاحب روزانہ زرداری صاحب کو مشورہ دیتے تھے کہ جی میں آپ کو بالکل ٹھیک مشورہ دے رہا ہوں اور ہمیں بالکل کوئی خطرہ نہیں ہے. تو نتیجہ یہ ہوا کہ جب نظر آنے لگا کہ کورٹ کیا فیصلہ کرنے جا رہی ہے تو تھرتھلی مچ گئی ایوان صدر میں، وزیر اعظم ہاؤس میں. تو زرداری صاحب نے کہا کہ جی وہ مشیر صاحب کو، جو ہمارے قانونی مشیر ہیں بلکہ اس وقت وزیر تھے، انہیں فون کریں. تو اب ان کا فون نہیں مل رہا، فون بند جا رہا. تو وہ اس وقت تک منظر عام پہ نہیں آئے، نہ انہوں نے فون اٹینڈ کیا جب تک کہ یوسف رضا گیلانی صاحب ڈی سیٹ نہیں ہو گئے اور انہیں وزارت عظمیٰ چھوڑنی پڑ گئی. تو اس کے بعد زرداری صاحب کو پتہ چلا کہ وہ ان کے مشیر نہیں تھی، وہ کسی اور کے مشیر تھے اور کسی اور کے کہنے پہ انہیں یہ غلط مشورے دے رہے تھے. خیر یہ نتیجہ دیکھنے کے بعد زرداری صاحب ان سے دور ہوئے، لیکن انہوں نے ایک نئی جگہ تلاش کر لی جہاں وہ اسی قسم کے مجھے لگتا ہے کہ مشورے دے رہے ہیں. اپوزیشن نے بڑا اچھا کام کیا تھا کہ ملک کے حالات کی وجہ سے وائرس جتنی جانیں لے رہا ہے، ہماری معیشت کی جو صورتحال ہے، ہمارے دوست ملک جو ہیں وہ اپنے پیسے واپس مانگ رہے ہیں، زر مبادلہ کے ذخائر انتہائی نچلی سطح پر چلے گئے ہیں. تو اپوزیشن نے بڑی صائب بات کی تھی کہ لوگوں کو بھی، عوام کو بھی امتحان میں نہ ڈالا جائے، اور انہوں نے گورنمنٹ کو ٹائم دے دیا جو 50 روز کے قریب جو بنتے تھے. میرے خیال میں یہ نادان مشیروں کو یہ بات پسند نہیں آئی کہ معاملات شاید افہام و تفہیم کی طرف چلے جائیں. تو انہوں نے حکومت کو یہ سینٹ کے الیکشن قبل از وقت کرانے کی تجویز دے دی، اور شو آف ہینڈ کی جو ہے پاپولر ایک سلوگن ہے کہ جی ہم نے ممبران کی خرید و فروخت روکنی ہے، اس طرف لگا دیا. یہ بالکل میں یہ کہوں گا گورنمنٹ کو کہ یہ وہی لوگ ہیں، یہ آپ کے فون بھی نہیں سنیں گے، لیکن آپ کو پتہ اس وقت چلے گا جب آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہے گا. تو اب بھی وقت ہے، اب بھی سمجھ جائیں. شیخ رشید جنہیں وزیر داخلہ بنایا گیا ہے، وہ آپ کو پتہ ہے کہ کہاں کی نمائندگی کرتے ہیں، کن کی بات کرتے ہیں. تو وہ ان کی لائن بالکل ٹھیک ہے. وہ شہباز شریف صاحب کی خوشامد کر رہے ہیں، آصف زرداری کی خوشامد کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ انہیں پتہ ہے کہ معاملہ اگر ماحول ٹھنڈا رہے گا تو یہ گورنمنٹ کے لیے بھی فائدہ مند ہے، ان کے لیے بھی فائدہ مند ہے. لیکن میرے خیال میں جو ہاکس ہیں وہ حکومتی صفوں میں اس وقت باری ہیں، اور جو وہ فیصلے حکومت سے کرا رہے ہیں اس کا نتیجہ مجھے کوئی اچھا نکلتا نہیں نظر آ رہا. اور اس کا پہلا نتیجہ سامنے آ گیا. اپوزیشن جس نے وقفہ لے لیا تھا لاہور جلسے کے بعد، اس نے پھر چاروں صوبوں میں جلسوں کا فیصلہ کر لیا ہے. تو حکومت کے پاس شاید
چند دن ہیں کہ وہ کوئی بہتر فیصلہ کر لے، کوئی اپنے ان نادان مشیروں کے چنگل سے نکل جائے اور ملک کا سوچے، اور محاذ آرائی سے کچھ نہیں ملنے والا۔ اب بھی آپ کے پاس جو ہے ٹائم ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ کے ساتھ۔ والسلام۔